إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد قال قرينه هذا ما لدي عتيد ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد وقال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا وقال النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم فيما رواه مسلم رحمه الله في صحيحه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يموتن أحدكم إلا وهو يحسن الظن بالله تبارك وتعالى محترم حاضرین دوستو بزرگو خواتین اسلام ہر قسم کی تعریف حمد و ثنا کبریائی پاکیزگی اور بڑائی جملہ مخلوقات کی بندگی کا اکیلا مستحق اللہ رب العالمین کے لیے لائق و سزاوار ہے وہی پروردگار عالم ہے اسی نے ہمیں آپ کو اور ساری کائنات کو تخلیق بخشی ہے اللہ رب العالمین کی بادشاہت سے دنیا کا کوئی گوشہ بھی الگ نہیں اللہ رب العالمین اکیلا ہے اور تنہا پوری دنیا کی نگرانی ہر آن ہر لمحہ اور ہر گھڑی فرما رہا ہے اللہ رب العالمین کا احسان عظیم ہے کہ اس نے ہمیں اور آپ کو مسلمان بنایا اسلام جیسی عظیم دولت سے مالا مال فرمایا اللہ رب العالمین نے اپنے پیغام کو اپنی تعلیم کو ساری انسانیت کے لیے عام فرمایا ہے اور اس کام کو پائے تکمیل تک پہنچانے کے لیے ہر دور میں انبیاء کرام کو دنیا کے اندر بھیجنے کا سلسلہ بھی جاری فرمایا تھا آخری نبی آخری پیغام لے کر آخری قانون اور آخری شریعت لے کر اس دنیا کے اندر تشریف لائے اور اس آخری نبی نے جس طرح سے اللہ رب العالمین کے دیئے ہوئے آخری پیغام کو پایا تھا ہو بہو ویسا ہی بغیر کسی کمی اور بیشی کے انسانیت کے پاس پیش فرما دیا اور اس سے بھی آگے بڑھ کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نبوت کی 23 سالہ زندگی میں رات اور دن کی گھڑیوں کے اندر اللہ رب العالمین کے دیئے ہوئے آخری پیغام کو عملی طور پر برت کر سارے جہان والوں کے لیے قیامت تک کے لیے بطور نمونہ چھوڑ دیا درود و سلام ہو اشرف المخلوقات میں سب سے افضل قیامت کے دن بنی نوع آدم کے سردار جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد محترم حاضرين دوستو اور بزرگو
آج کے اس جمعہ میں اللہ رب العالمین سے حسن ظن اور اس کے مواقع اس کے تعلق سے چند گفتگو میں آپ کے سامنے کرنے کی کوشش کروں گا، اللہ رب العالمین سے اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالی ہمیں کہنے سے زیادہ اور آپ کو سننے سے زیادہ ہم دونوں کو اس کے اوپر عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ اس دنیا کے اندر اللہ رب العالمین کے جو بندے ہیں ان کے اوپر یہ واجب اور لازم ہے کہ اللہ رب العالمین کی عبادت کریں، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں، اور حتی المقدور توحید خالص کے اوپر رہتے ہوئے اللہ رب العالمین کی فرما برداری کریں، اور جن کاموں سے اللہ اور اس کے رسول نے منع کیا ہے، روکا ہے، ان کاموں سے رک جائیں، اور نیکیوں کی قبولیت اور اس کے بہترین اجر و ثواب کی اللہ رب العالمین سے امید لگا کر کے رکھیں۔ یہ ایک بندے سے مطلوب ہے، اور یہی عبادت کا مقصود ہے کہ اگر نیکی کا کی امید نہ ہو تو آدمی اللہ رب العالمین کی فرما برداری کیوں کرے؟ نیکی کی امید میں آدمی نماز پڑھتا ہے، اللہ رب العالمین کی ثواب اور اس کے بہترین اجر کے لالچ میں یا اس کے حصول کی اچھی امید رکھتے ہوئے آدمی اپنی عمر کو عبادتوں کے اندر لگاتا ہے، اللہ رب العالمین کی فرما برداری میں لگاتا ہے۔ اور وہ کیوں نہ ہو کہ کوئی بھی عبادت اگر تین رکن سے خالی ہے یا تین شروط سے خالی ہے تو وہ عبادت اللہ رب العالمین کے یہاں قابل قبول نہیں ہے۔ اس تمہیدی گفتگو کو سمجھیے اور اس کے بعد پھر ہم اپنے اصل موضوع کے اندر داخل ہوں گے۔ پہلی چیز عبادت میں اللہ رب العالمین سے محبت، یہ پہلی چیز۔ دوسری چیز اللہ رب العالمین سے ثواب کی امید، اس کی رحمت اور اس کے مغفرت کی اور اللہ رب العالمین کے وعدے کی امید کہ اللہ رب العالمین ہم کو ان چیزوں کو اگر ہم دنیا کے اندر فرما برداری کرتے ہیں تو اس کا بہتر بدلہ اللہ رب العالمین ہم کو دے گا، امید۔ اور تیسری چیز اللہ رب العالمین کے جہنم کا خوف، اس کے عذاب کا خوف۔ یہ تینوں چیزیں عبادت کے اندر بیک وقت موجود ہونی چاہیے۔ اگر کوئی شخص یہ کہے کہ ہم اللہ رب العالمین سے کی عبادت کرتے ہیں لیکن صرف اس وجہ سے کرتے ہیں کہ ہم کو اللہ رب العالمین سے محبت ہے، ہم کو نہ جنت چاہیے اور نہ ہم کو جہنم سے کوئی مطلب ہے، صرف محبت میں عبادت کرتے ہیں، کہیں گے آپ کی عبادت ناقابل قبول ہے۔ کوئی کہے کہ ہم اللہ رب العالمین کی عبادت صرف اس وجہ سے کرتے ہیں کہ ہم کو جنت چاہیے، جنت کی طلب ہے، صرف اس وجہ سے کرتے ہیں، اس شخص کو بھی یہ کہا جائے گا کہ آپ کی عبادت بھی ناقابل قبول ہے۔ اور اسی طرح سے کوئی یہ کہے کہ ہم اللہ رب العالمین کی عبادت صرف اس وجہ سے کرتے ہیں کہ ہم کو جہنم کا خوف اور ڈر ہے، تو علیحدہ علیحدہ یہ چیزیں اس کے عبادت کے قبولیت کے لیے کافی نہیں ہوں گی۔ دلیل اس کی دیکھیے، اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے سب سے پہلے سورے کے اندر اس کو بیان فرمایا کہ الحمدللہ رب العالمین، علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے استدلال کیا ہے، دیکھیے کہ الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریف اس اللہ کے لیے ہے جو سارے جہان کا رب ہے۔ سارے جہان کا رب ہے کیا مطلب ہوا؟ یعنی جو نعمتیں، جو احسان یہ دنیا کی زندگی کے اندر، جو جو نعمتیں ہمیں فراہم ہیں، ان تمام نعمتوں کو دینے والا کون ہے؟ کہ اللہ رب العالمین۔ دنیا کے اندر اگر کوئی شخص کسی کے ساتھ ایک مرتبہ احسان کرتا ہے تو احسان کے جذبے تلے وہ آدمی اس سے محبت کرتا ہے۔ اللہ رب العالمین کے اتنے گوناگو احسانات صبح سے لے کر کے شام تک ہماری زندگی کے اوپر ہیں، کیا اس اللہ سے ہم محبت نہ کریں؟ الحمدللہ رب العالمین یہ اللہ رب العالمین کے محبت کے اوپر دلیل ہے۔ الرحمن الرحیم بہت مہربان ہے، نہایت رحم کرنے والا ہے، اور اللہ رب العالمین کی رحمت و مغفرت کا دریا جہاں بہتا ہے اور جو اس کے رحمت و مغفرت کی عکاس ہے وہ جنت ہے میرے بھائیوں۔ چنانچہ آدمی کو عبادت جنت کی طلب میں بھی کرنی چاہیے، اور اس کے بعد اللہ رب العالمین نے فرمایا مالک یوم الدین، یوم جزا کا مالک ہے، قیامت کے دن کا مالک ہے، جنت و جہنم کا تصور پیدا کیا گیا،
آخرت کے جذبے کو جگایا گیا، خوف پیدا کیا گیا، پہلے محبت، پھر اللہ رب العالمین سے امید، اور تیسرے نمبر پر خوف، اللہ رب العالمین کے عذاب کا خوف۔ یہ تینوں چیزیں بیک وقت جب انسان کے دل کے اندر پیدا ہو گئیں تب اللہ رب العالمین نے کہا، اب کہو ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد چاہتے ہیں۔ یعنی یہ تینوں چیزوں کو جب انسان کے سینے میں جب بسا دیا گیا، اس کے سینے کو ان چیزوں سے مملو اور بھر دیا گیا، تب پھر عبادت کے جذبے اور عبادت کی باری آئی، عبادت کا مقام آیا۔ میرے بھائیو، کوئی بھی عبادت اگر انسان کرے تو عبادت کرنے میں اس کے پاس یہ جذبہ ہونا چاہیے، یا یہ امید ہونی چاہیے، اللہ رب العالمین سے یہ حسن ظن ہونی چاہیے کہ اللہ رب العالمین ہماری اس عبادت کو قبول کرے گا اور اس کا بہترین بدلہ ہم کو قیامت کے دن عطا کرے گا۔ یہ اللہ رب العالمین سے حسن ظن ہے۔ جس طرح سے نیکی کرنے میں یہ امید ہو، اسی طرح سے برائی چھوڑنے میں یہ امید ہو۔ کہ نیکی کرنا صرف نیکی نہیں ہے، بلکہ اللہ رب العالمین کے خوف اور ڈر سے برائی کو ترک کر دینا، چھوڑ دینا، یہ بھی نیکی ہے، یہ بھی نیکی ہے کہ اللہ رب العالمین کے ڈر سے آدمی برائی کو چھوڑ دے اور ترک کرے۔ حدیث میں ہے، بخاری کی روایت ہے، غور سے سنیے، کہتے ہیں کہ اگر کوئی شخص برائی کا ارادہ کرتا ہے اور برائی کا ارادہ کرتے ہوئے وہ گناہ کو انجام دینے کے لیے پختہ ارادہ کر کے نکلتا ہے اپنے گھر سے، لیکن مثال کے طور پہ کوئی شخص نکلا چوری کرنے کے لیے، پہنچا اسپاٹ پہ، اب وہاں دیکھا کہ یہ سائرن لگے ہوئے ہیں، سی سی ٹی وی کیمرے لگے ہوئے ہیں، اگر چوری کیا تو پکڑے جائیں گے، اس خوف سے وہ واپس چلا آتا ہے تو اللہ رب العالمین اس کے اس عمل کے اوپر گناہ لکھتا ہے، لکھتا ہے وہ گناہ۔ لیکن ایک شخص ہے، نکلا ارادہ کر کے کہ یہ برائی کریں گے، لیکن راستے میں دل کے اندر رب العالمین کا خوف پیدا ہوا کہ اگر یہ گناہ کریں گے تو کل قیامت کے دن اللہ رب العالمین کے سامنے کیا جواب دیں گے، وہ گناہ کو چھوڑ کر کے واپس چلاتا ہے تو اللہ رب العالمین کہتا ہے کہ گناہ چھوڑنے کے بدلے میں اللہ رب العالمین اس کے نامۂ اعمال میں ایک نیکی لکھ دیتا ہے، اس کے اس گناہ کے ارادے کو نیکی سے بدل دیتا ہے۔ اللہ اکبر۔ یاد کیجئے بخاری شریف کی اس روایت کو کہ وہ تین لوگ جو غار کے اندر پھنسے تھے، اس میں سے تیسرا شخص وہ تھا جس نے اپنی چچا زاد بہن کو روپے اور پیسے کا لالچ دے کر کے پھنسایا تھا، اور جب دونوں برائی کے اوپر آمادہ ہو گئے اور جب وہ عورت رونے لگی تو اس شخص نے کہا کہ جاؤ، میں تم کو معاف کرتا ہوں، اللہ کے لیے تم کو چھوڑتا ہوں، جاؤ، چلے جاؤ، نکل جاؤ۔ کہا وہ پیسے جو تم نے دیے تھے، 120 دینار، تقریباً آدھا کلو سونا، غور کیجئے آپ، آدھا کلو سونا دیا تھا، کہا جاؤ وہ پیسے بھی میں نے چھوڑ دیا اللہ رب العالمین کے لیے تم کو۔ جب غار میں پھنس گیا تو کہا کہ اللہ رب العالمین، تیرے خوف کی وجہ سے میں نے وہ برائی ترک کر دی تھی، اگر یہ کام میں نے خالصتاً لوجہ اللہ کیا تھا تو غار کے دہانے سے پتھر کو ہٹا دے۔ اللہ رب العالمین نے وہاں سے پتھر کو ہٹا دیا اور وہ وہاں سے نکل گیا۔ یہ ہے اللہ رب العالمین سے حسن ظن۔ آدمی گناہ چھوڑ کر کے بھی اللہ رب العالمین سے اچھائی کی امید رکھے، نیکی کر کے بھی اللہ رب العالمین سے اچھائی کی امید رکھے۔ میرے بھائیو، دنیا کی زندگی میں جہاں انسان ہے، مصیبت ہے، پریشانی ہے، دکھ ہے، تکلیف ہے، کوئی بیماری ہے، یہ لگا ہوا ہے، لیکن بیماریوں کو دیکھ کر کے ایک بندے مومن مایوس نہیں ہوتا، مصیبتوں کو دیکھ کے ایک بندے مومن مایوس نہیں ہوتا۔ اولاد کا انتقال ہو جائے، گھر میں کسی اور کا انتقال ہو جائے، مال و دولت لوٹ جائے، کاروبار ٹھپ ہو جائے، لیکن وہ اللہ رب العالمین سے اپنی امید نہیں چھوڑتا ہے، اللہ رب العالمین سے وہ اپنی امید لگا کر کے رکھتا ہے، اور یہ ارادہ اپنے دل کے اندر رکھتا ہے، یہ سوچ رکھتا ہے، یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ ہو سکتا ہے اسی میں ہمارے لیے کوئی بھلائی ہو، اور ہمارے لیے یہ جو معاملہ، جو سچویشن ابھی ہمارے ساتھ ہو رہا ہے، یہی میرے لیے بہتر ہو۔ یہ ایک بندے مومن سے یہ چیز مطلوب ہے۔ یہ ایک مقام ہوا۔ اب آئیے دوسرا مقام اللہ رب العالمین سے حسن ظن رکھنے کا، وہ میرے بھائیو یہ ہے کہ جب ہم اللہ رب العالمین کے سامنے اپنے ہاتھوں کو پھیلا کر کے دعا مانگتے ہیں تو اس وقت ہم کو چاہیے کہ ہم اللہ رب العالمین سے حسن ظن رکھیں۔ ایک آدمی ہے، دعا کر رہا ہے، مانگ رہا ہے اللہ رب العالمین سے، لیکن دل کے اندر تذبذب ہے، پتہ نہیں اللہ رب العالمین دے گا یا نہیں دے گا،
تو ایسے بندے کی دعا کو اللہ رب العالمین قبول نہیں کرتا ہے. اللہ اکبر. کہا ادعوا اللہ, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ادعوا اللہ وانتم موقنون بالاجابہ, اللہ رب العالمین سے دعا مانگو اس حال میں کہ قبولیت کا تم کو یقین ہو, پوری یقین کے ساتھ دعا مانگو. اور میرے بھائیو یقین کے ساتھ دعا مانگنے کا کیا مطلب ہے کہ ایک بندہ جو اللہ رب العالمین کے سامنے اپنے ہاتھوں کو پھیلاتا ہے, ناک سے آواز نکال رہا ہے, صحابہ کرام ہمسن کرتے تھے اللہ رب العالمین کے سامنے بیٹھ کر, اس طرح سے دعا مانگتے تھے کہ بغل والے کو یہ سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ وہ کہہ کیا رہا ہے, جس کو کہا جاتا تھا وہ سنتا تھا, سمجھتا تھا اور عطا بھی کرتا تھا. ہمارا آپ کا حال یہ ہے کہ ہم دعاؤں کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں, مہینہ دو مہینہ مانگا, اگر وہ چیز پوری نہیں ہوئی تو کہتے ہیں اب کتنا مانگیں گے اللہ رب العالمین سے. حدیث سنیے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یستجاب احدکم ما لم یعجل, اللہ رب العالمین تمہاری دعاؤں کو قبول کرتا ہے اگر تم قبولیت کی جلدی نہ کرو. اللہ اکبر. قبولیت کی جلدی نہ مچاؤ, یہ نہ کہو کہ اللہ نے ابھی تک دعا قبول کیوں نہیں کی. اس کے یہاں حکمت ہے, ہو سکتا ہے جو چیز آپ مانگ رہے ہیں وہ ابھی آپ کے لیے بہتر نہ ہو, اللہ رب العالمین اس کو اپنے پاس روکے ہوا ہے. ہو سکتا ہے کہ اتنا گناہ ہے ہمارا کہ اس گناہ قبولیت کے راستے میں بادھا ہو رہی ہو. مانگتے رہو مانگتے رہو. حضرت عمر ابن خطاب کہتے ہیں کہ ہمارا کام مانگنا ہے, دینا اس کا کام ہے, تم اپنا کام کرتے رہو وہ اپنا کام کرے گا. اللہ اکبر. اللہ رب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک بندہ جب دعاؤں کے لیے ہاتھ اٹھاتا ہے اور جب ہاتھ گرا لیتا ہے کہ اب نہیں مانگیں گے دعا, ہماری دعا قبول نہیں ہوتی ہے, تو اللہ رب العالمین اس شخص کے اس عمل کے اوپر ہنستا ہے, ہنستا ہے. کہا کیوں؟ کہا اس لیے کہ اللہ رب العالمین یہ دیکھتا ہے, دیکھو یہ کتنا جلد باز ہے کہ اب میں اپنی رحمت لے کے اس کے جانب متوجہ ہونے والا تھا, اب اس نے اپنے ہاتھ گرا لیے, گویا کہ یہ اپنی محرومی قسمت کا یہ خود ذمہ دار ہوا, اور اللہ رب العالمین کی جو رحمت آ رہی تھی اس کے جانب اس نے اللہ کی اس رحمت کو روک دیا. میرے بھائیو یہ وہ مقام ہے جب انسان کو چاہیے کہ وہ دعا کرے, اور دعا کے لیے اپنے ہاتھ کو جب اللہ رب العالمین کے سامنے اٹھائے تو اس بات کی بھرپور اور مکمل امید رکھے کہ اللہ رب العالمین ہمارے اس دعا کو قبول کرے گا. میرے بھائیو اسی طرح سے مصیبت میں, پریشانی میں, تکلیف میں, یا اللہ رب العالمین کی جانب سے کوئی آزمائش نازل ہوئی ہے تو اس میں بھی اللہ رب العالمین سے اچھی امید رکھنی چاہیے. اس کی کئی ایک مثالیں ہیں. حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی ہے, دیکھیے پورے جسم میں بیمار پڑ گئے, پورا جسم گل گیا, دعا کرتے ہیں اللہ رب العالمین کے سامنے رب انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین, یہ بھی نہیں کہا, دعا کا انداز دیکھیے, اللہ اکبر, یہ بھی نہیں کہا کہ اللہ بیماری دور کر دے, کہا اللہ رب العالمین مجھ کو تکلیف پہنچی ہے اور تو رحم کرنے والوں میں سے سب سے بہتر رحم کرنے والا ہے, مالک تیرے رحمت کو جو چیز مناسب ہو وہ میرے ساتھ معاملہ کر دے, بس یہی چاہتا ہوں, جو چیز میرے حق میں تیرے رحمت جو چیز تقاضا کرتی ہے میرے تعلق سے وہ معاملہ میرے ساتھ کر دے. اللہ رب العالمین نے حضرت ایوب کی دعا سنی یا نہیں سنی؟ میرے بھائیو حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام ہیں, بیٹا گم ہو گیا, کتنے دنوں تک؟ 40-45 سال تک ایک بیٹا نظر سے دور رہا, غم تھا, اس قدر روئے کہ آنکھوں کی یہ سیاہی سفیدی کے اندر تبدیل ہو گئی, اندھے ہو گئے, آنکھ سے نظر آنا بند ہو گیا. باوجود اس کے, قصہ طویل اور لمبا ہے, اس لمبے اور طویل قصے میں آپ کو نہیں لے کر جانا چاہتا, اشارہ کرتا ہوں تاکہ باتیں آپ سمجھیے اور آگے ہم اپنے موضوع کو بڑھا کر لے کر چلیں. یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام ہے, جب دوسری مرتبہ یہ لوگ گئے حضرت یوسف کے پاس اور بنیامین کو بھی وہاں پکڑ کر رکھ لیا گیا, اور بڑے بیٹے بھی ان کے اس وجہ سے رک گئے کہ انہوں نے باپ سے یہ وعدہ کیا تھا کہ اب ہم اس کو بنیامین کو لے کر آئیں گے, لیکن اب پکڑے گئے تو یہ تینوں کے تینوں وہاں رک گئے. تو حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے کیا کہا؟ کہا یا بنی اذهبوا فتحسسوا من یوسف واخیه ولا تیأسوا من روح اللہ, اے میرے بیٹے جاؤ ڈھونڈو, تلاشو, یوسف کو بھی تلاشو اور ان کے ساتھ اس کے بھائیوں کو بھی تلاشو, ولا تیأسوا من روح اللہ,
اور اللہ رب العالمین کی رحمت سے مایوس مت ہو جاؤ. انہ لا ییأس من روح اللہ الا القوم الکافرین, کہ اللہ رب العالمین کی رحمت سے مایوس ہونے والے لوگ تو وہ ہوتے ہیں, وہ لوگ مایوس ہوتے ہیں اللہ رب العالمین کی رحمت سے جو قوم کافر ہوتی ہے, جو اللہ رب العالمین کے اوپر یقین نہیں رکھتی ہے وہ اللہ رب العالمین کی رحمت سے مایوس ہوتی ہے. ایک مسلمان, ایک ایماندار شخص, ایمان لانے والا انسان اللہ رب العالمین کی رحمت کے اوپر مایوس نہیں ہوتا ہے. میرے بھائیوں, اللہ رب العالمین سے حسن ظن بہت دور جانے کی ضرورت نہیں ہے. آنکھوں دیکھی مثال دیکھی آپ, حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ہے, حکم ہوا کہ جائیے بیٹے کو, چھوٹا بیٹا دودھ پینے والا, اور اپنے بیوی کو لے جا کر کے حرم کے میدان میں چھوڑیے, نہ اناج ہے نہ کھانے پانی کا کوئی انتظام ہے, لے جا کر کے رکھ دیا. جانے لگے, بیوی آئی دوڑی ہوئی, پوچھا کہاں جا رہے ہیں, چھوڑ کر کے کہاں جا رہے ہیں یہاں سے, کیا یہ اللہ رب العالمین کا حکم ہے؟ کہاں اللہ رب العالمین کا, کہا جائیے اطمینان سے جائیے. یہ حسن زن دیکھی عورت کا, کہا اطمینان سے جائیے, اذن لا یزیعن اللہ, اللہ رب العالمین ہم کو برباد نہیں کرے گا. یہ ہے حسن زن. جت قدر مصیبت آ جائے, جس قدر تکلیف آ جائے, دکھ آ جائے, فیصلے ہمارے موافقت میں ہوں یا مخالفت میں ہوں, ہم اللہ رب العالمین سے حسن زن رکھیں. بس یہ ایک بندہ مومن سے مطلوب ہے کہ اللہ تعالی ہم کو ضائع نہیں کرے گا. تھوڑا سا پانی دیا تھا, چند کھجوریں دی تھیں, کھا پی کر کے ایک دو دنوں کے اندر وہ معاملہ ختم ہو گیا. بچہ پیاس سے تڑپ رہا ہے, ماں خود تڑپ رہی ہے, اما ہاجرہ نے دوڑ لگایا, آپ جانتے ہیں صفا سے لے کے مروہ تک, مروہ سے لے کے صفا تک. اللہ رب العالمین نے حضرت جبرائیل کو بھیجا, جبرائیل نے اپنی ایڑی ماری یا ایک پر مارا, جس سے زمزم کا چشمہ پھوٹ پڑا میرے بھائیوں, اور اما ہاجرہ نے اس کو جمع کیا, ایک جگہ رکھا پانی کو, اور اس کے بعد وہ دیکھیے وہ چشمہ زمزم کا. اس عورت کے حسن زن کے اوپر غور کیجیے, اس مومنہ خاتون کے حسن زن کے اوپر غور کیجیے. 1399 میں ملک خالد نے اس کنویں کی صفائی کی, پانی کبھی رکا نہیں ہے. غور کیجیے, عبد المطلب کے کچھ دشمنوں نے اس کنویں کو پاٹ دیا تھا, بند کر دیا تھا. عبد المطلب کو خواب آیا, انہوں نے کنویں کو صاف کروایا, اور اس وقت سے تقریباً 5000 سال, مؤرخین نے لکھا ہے کہ 5000 سال سے وہ کنواں پانی دے رہا ہے, آج تک وہ سوکھا نہیں ہے. اور آج کل کے زمانے میں جانتے ہیں, ایک منٹ کے اندر جو مشین لگائی گئی ہے, ایک منٹ کے اندر تقریباً 900 لیٹر پانی اس کنویں سے کھینچا جاتا ہے, نکالا جاتا ہے, اور 24 گھنٹہ یہ عمل چل رہا ہے. اگر پورے دنیا کے ایک ایک آدمی کو اس پانی سے سیراب کر دیا جائے, تب بھی اس پانی کے اندر کوئی کمی نہیں ہوگی, کوئی قلت نہیں ہوگی. یہ حسن زن ہے اللہ رب العالمین سے. ہم مصیبتوں میں, تکلیفوں میں, پریشانیوں میں گھبرا جاتے ہیں. اللہ رب العالمین کی نشانیوں کو دیکھیے, مصیبتیں آتی ہیں. اب ہو سکتا ہے کہ ہم اللہ رب العالمین کے اس دین کو صحیح سے فالو کرنے والے نہیں ہوں, اللہ رب العالمین ہم کو اٹھا کے ہٹا دے, ہماری جگہ پہ کسی دوسرے کو لے آئے, لیکن یہ دین گھٹے گا نہیں, یہ دین کم نہیں ہوگا. اللہ رب العالمین کی یہ شریعت ختم نہیں ہوگی, اسلام کا چراغ یہ بجھنے والا نہیں ہے. یہ حسن زن ایک بندہ مومن کو اللہ رب العالمین سے لگا کر کے رکھنی چاہیے. مصیبتوں کے وقت صبر اور پریشانی کے وقت صبر کرنے کا ایک بڑا صلہ اللہ رب العالمین اپنے بندے کو یہ دیتا ہے کہ دوست تو دوست, دشمن بھی ان کے موافق ہو جاتے ہیں, دشمن بھی ان کے موافق ہو جاتے ہیں. اس کی ایک مثال دیکھیے, خود اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اس کی مثال موجود ہے. مشرکین مکہ نے بائیکاٹ کیا آپ کا, 3 سال تک سوشل بائیکاٹ رہا. نتیجہ یہ ہوا کہ یہ لوگ 3 سالوں تک شیب ابی طالب میں درخت کی پتیوں کو چوس کر کے, جوتوں کے چمڑوں کو پانی میں بھگو بھگو کر کے چباتے تھے. صحابی کہتے ہیں کہ حالت ہماری یہ ہو گئی تھی کہ جب ہم قضاء حاجت کے لیے جاتے تھے تو بکریوں کی طرح سے مینگنیاں کیا کرتے تھے, یہ پتے کھانے کی وجہ سے ہمارا یہ معاملہ تھا. 3 سال تک یہ لوگ پڑے رہے. آخر میں مکے کے اندر سے ایک مشرک شخص جو مسلمان نہیں تھا وہ اٹھا اور اٹھ کر کے کہا کہ یہ ہمارے خاندان کے لوگ ہیں, ہم آرام سے اپنے بال بچوں کے ساتھ اپنے گھر میں سوئیں, اور یہ لوگ اپنے بال بچے, ان کے بال بچے بلکتے رہیں,
بھوک سے رات بھر ان کو نیند نہ آئے یہ مناسب نہیں ہے. اور اس نے لوگوں سے گفتگو کی, تقریباً 6 لوگ تیار ہوئے, خانہ کعبہ پہنچے اور ابو جہل کو کہا کہ ہم یہ مقاطعہ اور یہ بائیکاٹ ختم کرنا چاہتے ہیں. مصیبتوں کے وقت اگر انسان اللہ رب العالمین سے اچھا گمان رکھے اور اللہ رب العالمین کے اس فیصلے کو قبول کر لے تو میرے بھائیو اللہ رب العالمین اس کے لیے غیروں کو بھی مہربان کر دیتا ہے اور وہ لوگ بھی اس کے ان کارناموں کو یا ان کاموں کو انجام دیتے ہیں جو کسی دوسرے سے نہیں ہو سکتا ہے. یہ اللہ رب العالمین سے حسن ظن کا ثمرہ. اسی طرح میرے بھائیو اللہ رب العالمین سے حسن ظن آدمی کو کب رکھنی چاہیے, اس کے ایک اور موقع کو غور کیجیے. اس وقت رکھنی چاہیے جب آدمی اپنی عمر کے آخری پڑاؤ میں ہو, اس وقت بھی چاہیے کہ وہ اللہ رب العالمین سے حسن ظن رکھے. ہمارا معاملہ ہوتا یہ ہے کہ جب ہم جوان ہوتے ہیں تو شیطان آ کر کے یہ ورگلاتا ہے کہ میاں ابھی جوان ہو, ابھی اڑو, اڑنے کے دور ہیں, کھیلنے کے دور ہیں, کھیلو کودو, موج مستی کرو, کہاں نماز پڑھنے جا رہے ہو, بوڑھے ہو جاؤ گے اس کے بعد نماز پڑھو گے. اچھا یہ عمر نکل گئی, اب آدمی بوڑھا ہو گیا, اب مسجد کو جا رہا ہے تو پھر شیطان دل میں خیال ڈالتا ہے کہ آخری وقت میں کیا خاک مسلمان ہوں گے. خبردار, اس جذبے کو یا اس خیال کو اپنے دل سے نکال کے پھینک دیجئے. جب جاگے تب سویرا, آئیے اللہ رب العالمین کے سامنے اپنے گناہوں سے معافی مانگ لیجئے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی وہ آیت جس کو ہم نے خطبہ مسنونہ کے بعد پڑھا ہے, جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مشرکین سے کہا کہ تم ایمان لے آؤ, تو ان لوگوں نے یہ کہا کہ ہم کیسے ایمان لائیں, اتنا گناہ کیا ہے, اتنے قتل کیے ہیں, اتنی چوریاں کی ہیں, اللہ رب العالمین ہمارے گناہوں کو معاف کر دے گا؟ اللہ اکبر. اللہ رب العالمین نے آیت نازل فرمائی, قل, کہیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, یا عبادی الذین اسرفوا, اے میرے بندو, کیا انداز ہے دیکھیے اللہ رب العالمین, اے میرے بندو, تم میں سے جس کسی نے بھی اپنے اوپر ظلم کیا ہے, لا تقنطوا من رحمت اللہ, اللہ رب العالمین کی رحمت سے مایوس مت ہو, ان اللہ یغفر الذنوب جميعا, اللہ رب العالمین تمہارے تمام گناہوں کو معاف کر دے گا. اور صرف معاف نہیں کرے گا, اگر صدق دل سے تم نے توبہ کیا ہے تو الا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فاولئک یبدل اللہ سیئاتهم حسنات, اللہ رب العالمین ان کے گناہوں کو نیکیوں میں بدل دے گا. اور کیا چاہیے اور کیسی امید چاہیے اللہ رب العالمین سے, اور کیسا وعدہ چاہیے ہم کو اور آپ کو؟ میرے بھائیو خبردار, اگر اس طرح کا کوئی خیال کسی کے دل میں پیدا ہوتا ہے کہ اب بڑھاپے میں عبادت کر کے اللہ رب العالمین کا کیا کریں گے, تو دل سے اس کو نکال پھینکیے. جب موقع ملے آ جائیے اللہ رب العالمین کے سامنے, اپنے ہاتھوں کو پھیلا دیجئے اور اللہ رب العالمین سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیے, روئیے, گڑگڑائیے اس کے سامنے, اس کے فضل کو طلب کیجئے, اللہ رب العالمین عطا کرے گا. اس بات کی امید رکھیے اللہ رب العالمین اس کو قبول کرے گا. وہ وقت میرے بھائیو جب انسان سکرات کے وقت ہوتا ہے, مرتے وقت جسم سے روح اب نکلنا چاہتی ہے, اس گھڑی میں ایک بندے مومن کو چاہیے کہ وہ اللہ رب العالمین سے اچھی امید رکھے, اچھی امید رکھے. اس کی ایک مثال دیکھیے, حضرت واصلہ ابن اسقا صحابی ہیں, ان کو پتا چلا مدینے میں کہ اسود ابن یزید تابعی ہیں, یہ بیمار ہیں, آخری وقت ہے اور بہت دنوں سے بیمار پڑے ہوئے ہیں. تو واصلہ ابن اسقا نے کہا اپنے کسی ساتھی سے کہ چلو بھیا ہم کو ذرا لے چلو اسود کے پاس کہ دیکھتے ہیں اس کی کیا حالت ہے. گئے, اسود ابن یزید بے ہوش پڑے تھے بستر پہ, ہوش نہیں تھا. گھر والوں نے جب باہر پہنچے واصلہ ابن اسقا, تو گھر والوں نے جا کر ان کو خبر دی کہ سنیے صحابی رسول آئے ہیں واصلہ ابن اسقا, بلائیں اندر. تو اللہ رب العالمین نے ہوش لوٹا دی, جگ گئے وہ, کہا کہ بلاؤ, اشارہ کیا ہاتھ سے کہ بلاؤ, جلدی بلاؤ. واصلہ ابن اسقا کو بلایا گیا اور سامنے کرسی دے دی گئی, وہ بیٹھے اس میں. بیٹھے تو اسود ابن یزید اپنے بستر کے اوپر ہاتھ سے ٹٹول رہے تھے, تلاش رہے تھے ان کو. حضرت واصلہ کہتے ہیں کہ میں سمجھ گیا کہ ہتھیلی چاہتا ہے, یہ ہاتھ میرا چاہتا ہے. انہوں نے اپنا ہاتھ بڑھا دیا اس کو, اسود نے دونوں ہتھیلی کو دونوں ہاتھوں میں لیا اپنے, اور لینے کے بعد سر کے اوپر لگایا, گال پہ لگایا, منہ پہ سے چوما, اور اس کے بعد
چھوڑ دیا. حضرت واصلہ ابن اسقہ نے پوچھا کہ اسود کیسی امید رکھتے ہو اللہ رب العالمین سے؟ اور کیجیے گا. کہ کیسی امید ہے اللہ رب العالمین سے؟ کیا گمان ہے اس وقت تمہارا؟ تابعی ہیں، الفاظ پہ غور کیجیے. کہا اہلکتنی جنوب ذنوبی، مجھ کو میرے گناہوں نے ہلاک کر دیا. وشفت علی ہلکتی، اور اپنے ہلاکت کو اپنی نگاہوں کے سامنے دیکھ رہا ہوں. ولیکن ارجو اللہ العفو والعافیہ، لیکن اپنے رب سے میں عفو اور درگزر کی امید رکھتا ہوں کہ اس نے اس کی رحمت اس کے عذاب کے اوپر غالب ہے، وہ میرے گناہوں کو معاف کر دے گا. یہ سننا تھا کہ حضرت واصلہ ابن اسقہ نے کہا اللہ اکبر، اور جتنے لوگ گھر میں بیٹھے تھے سبوں نے کہا اللہ اکبر. اور اس کے بعد واصلہ ابن اسقہ نے حدیث پڑھی، فإنی سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول، میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہتے ہوئے سنا ہے، لا یموتن احدکم، تم میں کا کوئی شخص ہرگز ہرگز نہ مرے، الا وهو يحسن الظن بالله تبارک و تعالی، مگر یہ کہ وہ اللہ رب العالمین سے اچھی امید رکھے کہ اللہ رب العالمین اس کے امید کو سچ کر دکھائے گا، اس کے پاس کسی چیز کی کمی نہیں ہے. یا عبادی لو ان انسکم و جنکم، پوری دنیا کے انسان پورے دنیا کے جنات، لکان اجمع علی اتقا قلب رجل منکم، اگر دنیا کے سب سے متقی شخص کے کلیجے کے اوپر جمع ہو جائیں، ما زاد من ملکی شیء، تو اللہ رب العالمین کی بادشاہت میں ہم کچھ اضافہ نہیں کر سکتے. یا عبادی، اے میرے بندو، لو ان انسکم و جنکم، اگر تمہارے پورے دنیا کے انسان اب پوری دنیا کے جنات، لکان اجمع علی افجر قلب رجل منکم، اگر دنیا کے سب سے بدترین بدعمل شخص کے کلیجے کے اوپر جمع ہو جائیں، تب بھی تم میرے بادشاہت میں میرے ملکیت میں ذرہ برابر نقصان نہیں پہنچا سکتے. یا عبادی انی حرمت الظلم علی نفسی، اے میرے بندو، میں نے ظلم کو اپنے اوپر حرام قرار دیا. جس رب وما یظلم ربک احدا وما ربک بظلام للعبید، اللہ رب العالمین اپنے بندوں کے اوپر ظلم کرنے والا نہیں ہے. لیکن میرے بھائیو، اگر نیک امید اللہ رب العالمین سے ہم رکھتے ہیں، تو اللہ رب العالمین دنیا بھی ہم کو عطا کرے گا اور دنیا کے ساتھ ساتھ آخرت بھی عطا کرے گا. اور اگر ایک شخص ہے دنیا کو تہو بالا کر، دین کو تہو بالا کرتا ہے، نمازوں سے کوئی اس کو امید مطلب نہیں ہے، اللہ رب العالمین کی فرما برداری کا کوئی کام نہیں کرتا ہے، اور وہ یہ چاہتا ہے کہ ہم اللہ رب العالمین سے اچھی امید رکھیں، تو یہ اچھی امید نہیں ہے، یہ بدگمانی ہے، یہ بدگمانی ہے اللہ رب العالمین سے. ایک کسان اپنے کھیت میں ہل نہ چلائے، دانا نہ ڈالے، سینچائی نہ کرے، اور جب کھیت کی کٹائی کا وقت آئے تو وہ کاٹنے کی امید رکھے، یہ تو اللہ رب العالمین سے بدگمانی ہے. اور اللہ نے اس کو فرمایا ذالکم، قیامت کے دن جب مشرکین کو لایا جائے گا، تو مشرکین دنیا میں یہ کہتے تھے اللہ تعالیٰ ہمارے عمل سے تھوڑی نہ واقف ہے، بعض عملوں کو نہیں جانتا ہے اللہ تعالیٰ، یہ گمان رکھتے تھے. اللہ تعالیٰ فرمائے گا ذالکم ظنکم الذین ظننتم بربکم ارداکم، تم نے اپنے رب سے جو یہ گمان رکھا تھا، تمہارے اس گمان نے تم کو ہلاک کیا. یہودیوں نے بھی اللہ رب العالمین سے حسن ظن رکھا، کیا حسن ظن تھا ان کا؟ دیکھیے، کہا لنت نحن ابناء اللہ و احباؤه، ہم اللہ رب العالمین کے بیٹے ہیں، ہم اللہ رب العالمین کے چہیتے ہیں. لن تمسنا النار الا ایاما معدودہ، ہم کو تو عذاب بہت کم دنوں کے لیے چھوئے گا، کم دنوں کے لیے چھوئے گا. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ کیا تمہارا کوئی پیکٹ ہے، معاہدہ ہے اللہ رب العالمین سے؟ ان سب کو اللہ رب العالمین اٹھا کر کے جہنم میں ڈالے گا. لہذا میرے بھائیو، حسن ظن عمل کرنے کے بعد ہے، بغیر عمل کر کے حسن ظن کرنا یہ بالکل اسی طرح سے ہے جیسے ایک کسان کھیتی نہ کرے اور وہ یہ چاہے کہ ہم گلہ کاٹ کر کے اپنے گھر میں لے کر کے چلے آئیں. ایک آخری بات، دو منٹ کے اندر اپنے بات کو ختم کرتا ہوں. دنیا کی اس زندگی میں ہر شخص کی ضرورت ہے میرے بھائیو، دنیا کی یہ زندگی، نیک عمل کیجئے، اچھا عمل کیجئے، اور اللہ رب العالمین سے اچھی امید رکھیے، تو اللہ رب العالمین دنیا مانگے بغیر دنیا عطا کر دے گا، مانگے بغیر. من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن
مرد ہو یا عورت ہو اگر نیک عمل کرے گا وہ مومن ہے. فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً, اللہ رب العالمین کہتا ہے کہ ہم اس کو پاکیزہ زندگی عطا کر دیں گے. اور ایک شخص ہے جو صرف دنیا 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 اور آخرت کو اس نے ترک کر دیا تو نہ تو اس کو دنیا ہی ملتی ہے اور نہ اس کو آخرت ملتی ہے. ایک واقعہ اس موقع سے دلچسپ واقعہ یاد آیا, اس کو بیان کر کے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. کہا حضرت سالم ابن عبداللہ ابن عمر, حضرت عبداللہ ابن عمر کے بیٹے, خانہ کعبہ کا طواف کر رہے تھے. حشام ابن عبد الملک ابن مروان, عبد الملک ابن مروان کا بیٹا, یہ بھی خانہ کعبہ کا طواف کر رہا تھا, گھوم رہے تھے طواف کر رہے تھے دونوں. حشام نے جب دیکھا سالم عبداللہ ابن عمر کو تو کہا کہ اے سالم کچھ چاہیے تم کو, مانگو ہم سے کچھ مانگو مانگو. تو سالم نے جواب دیا کہ اللہ کے گھر میں ہیں طواف کر رہے ہیں, تم سے مانگیں, تم سے مانگیں گے, اللہ کے گھر میں ہیں طواف کر رہے ہیں اللہ سے مانگیں گے. ٹھیک, طواف کر چکے, خانہ کعبہ سے جب باہر نکلے پھر حشام گیا سالم کے پاس اور کہا کہ اے سالم اب تو گھر سے نکل گئے ہو, خانہ کعبہ سے باہر آ گئے, اب مانگو اب مانگو. کہا کیا مانگے تم سے, دنیا مانگے یا آخرت مانگے, کیا مانگے, دنیا مانگے یا آخرت مانگے. کہا آخرت تو ہم دے نہیں سکتے بھائی, دنیا مانگو, کچھ روپیہ پیسہ مانگو. کہا آج تک میں نے دنیا اس سے نہیں مانگی جس نے دنیا بنائی ہے, میں تم سے کیا دنیا مانگوں گا اور تم کیا دنیا دو گے. جو دنیا کا مالک ہے میں نے آج تک اس سے دنیا نہیں مانگی ہے اور تم کہتے ہو میں تم سے دنیا مانگوں گا. میرا مطمئن نظر آخرت ہے, یہ ایک مومن کا مطمئن نظر ہوتا ہے میرے بھائیوں, وہ عمل کو آخرت کے لیے انجام دیتا ہے اور اس کے نتیجے میں اللہ رب العالمین دنیا بھر کی بھلائیوں کو اس کے قدموں کے نیچے لا کر کے بچھا دیتا ہے. اور اس کی مثالیں بہتروں ہیں جو آپ کے مشاہدے کی زندگی میں آتی ہوں گی, جس کو آپ جانتے ہوں گے سمجھتے ہوں گے. موضوع لمبا تھا, اب چونکہ وقت ختم ہوا, اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو اس بات کی توفیق دے کہ جتنی حسن ظن اللہ رب العالمین سے رکھنی چاہیے ہم اس سے زیادہ حسن ظن اللہ رب العالمین کے سامنے رکھیں, عمل کریں اور اللہ رب العالمین اس کا بہترین بدلہ دنیا کی زندگی میں اور آخرت کی زندگی میں عطا فرمائے. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب وخطیئت فاستغفروه انه کان للاوابین غفورا. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد, فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم, إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله رحمكم الله, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.